सिलसिला आलिया नक्शबंदिया की निस्बत हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफ़ा अव्वल खलीफ़ा बिला फ़स्ल आपसे साबित होती है और हमारे मशाइख़ ने इसी निस्बत को पसंद फरमा के अपना तारफ़ इसी निस्बत के साथ कराना जो है वो पसंद फरमाया है। वैसे सिलसिला आलिया नक्शबंदिया मुजद्दिदिया को हमारे मशाइख़ बयान फरमाते हैं। ख्वाजा मोहम्मद याकूब चरखी रहमतुल्लाहि ताला अलैह आप फरमाते हैं कि सिलसिला आलिया नक्शबंदिया को 4 निस्बतें हासिल हैं। एक निस्बत अल्लाह ताला के नबी हज़रत ख़िज़र अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम से है, जो हज़रत अब्दुल खालिक गजदवानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपकी तरबियत हज़रत ख़िज़र अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाई और फिर हज़रत मोहम्मद बहाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपकी तरबियत भी हज़रत ख़िज़र अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाई। एक निस्बत तो अल्लाह ताला के नबी से बराह रास्त निस्बत है जो सिलसिला आलिया नक्शबंदिया को हासिल है। दूसरी निस्बत हमारे सिलसिला में हज़रत यूसुफ़ हमदानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपके जो पीर व मुर्शिद हैं हज़रत अबू अली फारमदी आपकी एक निस्बत तो हज़रत अबुल हसन खरकानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के साथ है और दूसरी निस्बत हज़रत अबू अली फारमदी को हज़रत अबुल कासिम गुरगानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह से हासिल हुई और हज़रत अबुल कासिम गुरगानी को एक निस्बत हज़रत शेख अबू उस्मान मगरबी से, आपको शेख अबू अली कातिब से, आपको शेख अबू अली रोअदबारी से, आपको हज़रत जुनैद बगदादी और हज़रत जुनैद बगदादी से ये निस्बत हज़रत सिरी सक्ती, आपको शेख मारूफ करखी, आपको हज़रत दाऊद ताई, आपको हबीब अजमी और आपको हज़रत हसन बसरी और हज़रत हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये निस्बत हज़रत सैयदना अली करमुल्लाह वजहुल करीम से हासिल हुई थी। ये दूसरी निस्बत है जो सिलसिला आलिया नक्शबंदिया मुजद्दिया तक पहुँचती है। तीसरी निस्बत जो है वो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, चूँकि आपको अपने आबा व अजदाद से भी एक निस्बत हासिल थी, तो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपने वालिद हज़रत सैयदना इमाम बाक़िर और आपको अपने वालिद गिरामी सैयदना ज़ैनुल आबिदीन और आपको अपने वालिद गिरामी सैयदना इमाम हुसैन और आपको अपने वालिद गिरामी अमीरुल मोमिनीन सैयदना अली करमुल्लाह वजहुल करीम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन आपसे एक निस्बत हासिल है। तो ये 3 वो निस्बतें हैं जो दूसरे सलासिल को भी हासिल हैं, सैयदना अली करमुल्लाह वजहुल करीम से हज़रत जुनैद बगदादी तक और फिर सिलसिला आलिया चिश्तिया कादरिया सोहरवर्दिया, इन तीनों सलासिल को यहाँ से निस्बतें जो हैं वो फैज़ सैयदना अली करमुल्लाह वजहुल करीम का पहुँचता है। और सिलसिला आलिया नक्शबंदिया को हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम का फैज़ 2 वास्तों के साथ पहुँचता है। एक हज़रत जुनैद बगदादी के सिलसिला से जो हज़रत अबू अली फारमदी तक पहुँचे और दूसरा फैज़ जो है वो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आपके आबा व अजदाद से जो फैज़ पहुँचा सैयदना अली करमुल्लाह वजहुल करीम से, वो फैज़ पहुँचता है। लेकिन जो निस्बत हमारे मशाइख़ ज़िक्र फरमाते हैं वो हज़रत अब्दुल खालिक गजदवानी से हज़रत यूसुफ़ हमदानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपसे हज़रत अबू अली फारमदी, आपसे हज़रत अबुल हसन खरकानी, आपसे हज़रत बायज़ीद बस्तामी, आपसे हज़रत इमाम जाफ़र सादिक, आपसे कासिम बिन मोहम्मद और आपसे हज़रत सुलेमान फ़ारसी और हज़रत सुलेमान फ़ारसी को हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से। ये निस्बत सिद्दीकी जो है ये सबसे ज़्यादा फ़ायदा मंद और अनवार नबूवत की तक़सीम करने वाली निस्बत है, इसलिए हमारे मशाइख़ ने इस निस्बत को पसंद फरमाया। हज़रत बहाउद्दीन नक्शबंद रहमतुल्लाहि ताला अलैह
آپ فرمایا کرتے تھے کہ ہمارا جو سلسلہ ہے یہ سلسلہ تو ذہب ہے، یعنی جس طرح سونا قیمتی ہوتا ہے اس طرح یہ ہمارا جو سلسلہ ہے یہ ایک مضبوط کڑی والا اور قیمتی سلسلہ ہے کہ جس میں انسان کو صرف انوار ولایت ہی حاصل نہیں ہوتے بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نبوت کا فیض جو کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلہ جلیلہ سے ہے، تو یہ فیض بھی جو ہے یہ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے بزرگوں اور کے وسیلہ سے اس سلسلہ کے پیروکاروں تک پہنچتا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ سلسلہ صدیقیہ کے نام سے رہا۔ پھر حضرت جب بایزید بسطامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تشریف لاتے ہیں اور اس سلسلہ کو عروج بخشتے ہیں تو یہ سلسلہ بسطامیہ یا سلسلہ تیفوریہ کے نام سے مشہور ہوا۔ اور جب حضرت عبد الخالق غجدوانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اس سلسلے کو فیض بخشا تو آپ کی نسبت سے یہ سلسلہ غجدوانیہ مشہور ہوا، اور پھر اس سلسلے میں وہ ہستی آئی جن کا نام حضرت محمد بہاؤالدین نقشبند رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی نسبت سے یہ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے نام سے یوں مشہور ہوا کہ اب اسی نام سے اس کی پہچان جو ہے وہ عوام الناس میں۔ ہمارے بزرگوں نے اس نسبت کو اس لیے پسند فرمایا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس طرح آپ کا مقام تمام خلفائے راشدین میں سب سے اعلیٰ اور افضل ہے، حضرت خواجہ محمد پارسا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کائنات میں جو بھی وقت کا کتب ہوتا ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خلیفہ اور آپ کا نائب ہوتا ہے، اور 3 اوتاد ایسے ہوتے ہیں جو تینوں خلفائے راشدین سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم، یہ ان 3 کے نائب ہوتے ہیں جو اس کائنات میں موجود ہوتے ہیں۔ اور باقی 6 وہ ابدال جن کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہم تم ترون و بہم ترزقون، کہ جن کے وسیلہ سے، جن کی دعا سے، جن کی اس دنیا میں عبادات سے تمہیں رزق ملتا ہے، تم پر بارش برسائی جاتی ہے، تم پر اللہ تعالیٰ کے انعامات کا نزول ہوتا ہے۔ تو حضرت خواجہ محمد پارسا فرماتے ہیں کہ وہ 6 ابدال جو ہیں وہ عشرہ مبشرہ میں جو ان 4 خلفائے راشدین کے بعد باقی صحابہ اکرام بچتے ہیں تو ان کے نائب مناب اس دنیا میں ہوتے ہیں، اور ان کے وسیلہ سے وہ اس فیضان کو، یعنی ان 10 ہستیوں کے وسیلہ سے وہ جو عشرہ مبشرہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ہیں ان کا فیض اس کائنات میں بڑھتا رہتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے خزانے جو ہیں وہ تقسیم ہوتے ہیں۔ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ کے بارے میں 3 باتیں جو ہیں وہ ہمارے بزرگوں نے ارشاد فرمائی ہیں کہ اس سلسلہ میں 3 چیزیں ضروری ہیں۔ جو شخص ان 3 باتوں کا لحاظ رکھتا ہے اس کو اس سلسلے کے مشائخ کا جو فائدہ ہے وہ پہنچتا ہے، اور وہ 3 چیزیں ہیں کہ ایک اس میں صحبت شیخ لازمی ہے، دوسرا دوام ذکر کی کیفیت ضروری ہے، اور تیسرا اتباع سنت ضروری ہے۔ حضرت خواجہ محمد بہاؤالدین نقشبند علیہ رحمت فرماتے ہیں کہ دل اور ذکر ہمارے سلسلہ میں ایسے ہی ہے جیسے مچھلی اور پانی ہے، کہ جس طرح مچھلی پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی، اسی طرح جو دل ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، اور اس کو زندگی بخشنے کے لیے اس کو دوام ذکر میں لانا، ہمیشہ کے ذکر میں لانا ضروری ہوتا ہے۔ اور وہ طالب جو اپنے آپ کو اس کا پابند کر دیتا ہے کہ اپنے دل کو ہمیشہ ذکر کی کیفیت پہ رکھتا ہے، اپنے شیخ کی صحبت کو لازم رکھتا ہے، اور تیسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹ کر کسی بات کی طرف متوجہ نہیں ہوتا، بدعات کی طرف توجہ نہیں دیتا، کوئی نیا طریقہ رائج نہیں کرتا، اس کو اس سلسلہ کے بزرگوں کا بھی فیض ملتا ہے، اور سلسلے کے بزرگوں کے وسیلہ سے صحابہ اکرام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض بھی اس سلسلہ کے بزرگوں کے وسیلہ سے اس شخص تک پہنچتا ہے۔ اور سلسلہ عالیہ نقشبندیہ میں فیض حاصل کرنے کے لیے یہ 3 باتیں جو ہیں یہ اولین ضرورت ہیں، جو ان کو پورا کر لیتا ہے اس کا کام بہتر ہو جاتا ہے۔